طلبہ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ٹھاک ہے، میں ہوں محمد اکبر فرام کنسپٹ ڈیولپر اکیڈمی۔ آج جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ شفقت محمود صاحب کی جو ان کی زیر صدارت آج ایک میٹنگ جو ہے وہ اس کا انعقاد کیا گیا، جس میں تمام صوبائی جو وزراء ہیں ان کی شرکت جو ہے وہ لازمی قرار تھی۔ ان میں جو ہے وہ تمام صوبائی وزراء نے، کچھ نے جو ہے وہ لائیو اور کچھ نے جو ہے وہ فیس ٹو فیس ملاقات جو ہے اس میں کی۔ اس میں ہمارے پاس آج آپ کو جیسے کہ پتہ تھا کہ اس میں مختلف جو ہے ایشوز کے اوپر بات ہونی تھی، جیسے کہ آپ کے میٹرک امتحانات کب ہوں گے، آپ کی چھٹیاں کب ہوں گی، آپ کا جو ہے وہ آنے والے پیپر کا موڈ کیا ہوگا، اور کن مضامین کا جو ہے وہ پیپر کا جو ہے وہ لینے کے امکانات ہیں، اور کن کو جو ہے وہ پیپر نہیں لیا جائے گا۔ جیسا کہ آپ کو ہمارے چینل کے اوپر ہی بتایا جا رہا تھا کہ یہ ہمارے پاس 9th اور 11th کلاس کے پیپر نہیں ہوں گے، تو یہ وہ غلط ثابت ہو چکی ہے۔ وہ اس طرح کہ آپ کے شفقت محمود صاحب نے ابھی جو ہے کچھ دیر پہلے جو ہے وہ میٹنگ پریس کانفرنس کی ہے، اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ آپ کا وہ تمام پوائنٹ جو انہوں نے اس میں ڈسکشن کی ہے۔ یہ آپ کو بتاتا جاؤں کہ یہ میٹنگ جو ہے پہلے آج کے دن ہی 11 بجے جو ہے ڈیسائڈ کی گئی تھی، اس کے بعد اس کو ڈیلے کر کے 3 بجے کیا گیا، اور پھر اس میٹنگ کا ٹائم جو ہے 4 بجے کیا گیا، اور جس کے بعد 4:05 کے قریب تقریباً یہ میٹنگ اسٹارٹ ہوئی، اور 5 بجے تقریباً اس کو جو ہے اینڈ کیا گیا، اور اس میں بھی تھوڑا سا جو ہے وہ ڈیلے کیا گیا، لیکن اس کے بعد ہی 5 بجے کے تقریباً فوراً بعد شفقت محمود صاحب نے جو ہے پریس کانفرنس کی اس کے حوالے سے، اور انہوں نے اپنی بریفنگ جو ہے دی۔ پہلی باتیں وہ تمام باتیں جو انہوں نے کی ہیں، ان کے جو مین پوائنٹ ہیں وہ آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ سب سے پہلے انہوں نے باتیں کی کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے جتنے بھی فیصلے کیے ہیں وہ سارے مل کے کیے ہیں، ان میں کسی قسم کا کوئی تضاد نہیں ہے، اس لیے ہمیں ٹائم لگا ہے۔ دوسری بات انہوں نے کہی کہ ہمارے امتحانات بچوں کے ضرور ہوں گے اور اس ہر صورت ہوں گے، ٹھیک ہے جی۔ اس میں ہمارے پاس بچوں کا کچھ ہمارے اعتراضات آ رہے ہیں، تو ان کو ہم ذہن میں رکھتے ہوئے ان کو بہتری میں لیں گے، اس کو ماڈیفائی کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد انہوں نے پھر یہ کہا کہ کسی بچے کو کوئی گریڈ نہیں ملے گا۔ انہوں نے کہا ہم نے پچھلے تجربے سے سیکھا ہے، جس میں ہم نے پروموٹ کیا تھا تو اس میں بہت سے مسئلے ہوئے تھے، اور بہت سے بچوں کا نقصان ہو گیا، اور بہت سے بچوں کو کہنے کے ان کی محنت کے بغیر ان کو کافی نمبر جو ہیں وہ مل گئے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس مین ایجنڈا جو تھا وہ کلاس 9th, 10th, 11th اور 12th کے امتحانات کا تھا، جس کا ہم نے جو ہے وہ ان کا لاس ختم کرنے کے لیے، کیونکہ کووڈ کی وجہ سے ان کا لاس ہوا تھا، تو اس کو ختم کرنے کے لیے ہم نے 40% جو ہے تقریباً ان کا سلیبس پہلے ریڈیوس کر دیا تھا۔ پھر انہوں نے کہا کہ 11th اور 12th ہمارے پاس، اس کی اگر بات کریں تو ان میں صرف جو ہمارے اختیاری مضامین ہیں، جیسے کہ اگر آپ نے ایف ایس سی پری انجینئرنگ رکھی ہوئی ہے، تو اس میں ہمارے پاس 3 کتابیں رہتی ہیں، ہمارے پاس فزکس، کیمسٹری اور جو ہمارا میتھ آ جاتا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ نے آئی سی ایس رکھا ہوا تو آپ کا فزکس، کمپیوٹر سائنس اور میتھ آ جاتا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ نے بایو کا رکھا ہوا ہے، پری جو ہے میڈیکل رکھا ہوا ہے، تو اس میں آپ کے پاس بایو، کیمسٹری اور فزکس آ جاتا ہے۔ تو یہ صرف 3 کتابوں کے آپ کے پیپر ہوں گے، یہ آپ کے لیے بڑی گڈ نیوز ہے، اور اس میں اگلی گڈ نیوز بھی ابھی سنانے والا ہوں، لیکن آپ کو یہ۔ اس کے بعد آ جاتی ہے ہمارے پاس 9th اور 10th میں بھی ان کے اختیاری مضامین کا ہی ٹیسٹ لیا جائے گا، ان کے پیپر لیے جائیں گے، اور ان کے ساتھ میتھ کو جو ہے وہ انکلوڈ کر دیا گیا ہے۔ مطلب اب کتنے ہو گئے کل ملا کے، ہمارے پاس 4 مضمون ہو گئے ہیں جن میں آپ کے جو ہے پیپر ہوں گے۔ اب ان میں یہ ہو سکتا ہے، کمبینیشن ہو سکتا ہے میتھ، بایو کیمسٹری۔ یہ بایو کیمسٹری تو تقریباً تمام کے لیے ہے، اس میں میتھ ہے اور کمپیوٹر کا جو ہے یہ ڈفرینٹ ہے۔ تو مطلب یہ ہمارے پاس جو ہیں 4 چیزیں جو ہیں آپ کے 4 مضمونوں کا آپ 9th اور 10th کے جو ہیں 10th کے جو ہیں پیپر ہوں گے، ان کے علاوہ کوئی پیپر نہیں ہوں گے، کسی کی تیاری جو ہے آپ نہ کریں، صرف ان پہ جائیں۔ اگلا ہم نے کہا کہ یہ بچوں کا جو ہے احتجاج ہو رہے ہیں، وہ بڑے پریشان ہیں، ان کا یہ مطالبہ بھی بالکل درست ہے کہ ان کو ٹائم نہیں ملا، ان کا جو ہے وہ کہنے کے تیاری کے لیے جو ہے ان کا تیاری نہیں کروائے گی، اسکول بند تھے، تو اس حوالے سے بھی یہ جو ہے بات کی گئی۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم نے پہلے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ یہ 24 جون کو آپ کے پیپر جو ہے اسٹارٹ کر دیجیے، لیکن اب ہم اس کو لے گئے ہیں 10 جولائی تک، مطلب کہ ہم نے تقریباً اس میں 20 دن کا اضافہ کر دیا ہے تاکہ آپ لوگ اچھی طرح سے تیاری کر سکیں۔ اب یہ پیپر جو ہے
उन्होंने कहा कि हमारे जो पेपर बनाने वाली टीमें हैं, हमने बोर्ड्स को ये भी तलकीन की है कि आप पेपर का डेट शीट बनाते हुए उनमें एक खास जो है वो इस तरह से वक्फा डालें कि बच्चों को एक पेपर के बाद दूसरे पेपर की तैयारी करने में कुछ टाइम मिल जाए। तो ये तमाम चीदा चीदा पॉइंट थे जो कि आपको बताना मकसूद थे और आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी थे। लिहाजा आपको इस वीडियो में जो है वो तमाम चीज़ें मिल जाएंगी जो कि आपके लिए जो है मसले क्रिएट कर रही थी। तो लिहाजा इसको जो है आपने लाइक करना है, शेयर करना है और दूसरों के साथ जो है इसको शेयर करें ताकि दूसरों को भी इस बात से जो है वो जल्दी से जल्दी आगाही मिले और उनके मसले भी हल हो। बेस्ट ऑफ लक, टेक केयर एंड अलव। समझ आ गई तेन क्या साथ जी? साढ़िया दो मिस्ट्रियां